إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں فضل و کرم فرمائے بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامه علیہ معزز حاضرین قرآن مجید کی ابتدائی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کی کچھ اچھی صفات کا ذکر کیا ہے جن میں تعریف ان کی ہے جن صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے جو سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ نے ذکر کی کہا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب یعنی یہ کتاب متقیوں کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے وہ متقی پرہیزگار لوگ جو اللہ تعالیٰ سے غیب میں ڈرتے ہیں لوگوں کے سامنے رشتہ داروں کے سامنے کسی اور کے آگے اللہ کی خشیت اللہ کے ڈر کا اظہار کرنا یہ کوئی اتنی بڑی خوبی نہیں ہے جتنی بڑی خوبی یہ ہے کہ آپ اکیلے میں ہو اللہ پر ایمان رکھتے ہوں اللہ سے ڈرتے ہوں
یہ بڑی عظیم صفت ہے۔ تو غیب پر ایمان جس کو آپ نے دیکھا نہیں ہے، محسوس نہیں کیا ہے، اس پر آپ ویسے یقین رکھیں جیسے آپ کو آپ کی دیکھی ہوئی چیز پر یقین ہو۔ وہ صفت ہے مؤمنوں کی، وہ صفت ہے متقیوں کی۔ تو ایمان بالغیب بڑی چیز ہے، بڑی صفت ہے۔ وہیں پر غیب سے متعلق ایک اور چیز کا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں تذکرہ کرتے ہیں، جیسے اللہ نے فرمایا ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير، کہ بے شک وہ لوگ جو غیب میں اللہ تعالیٰ کا خوف رکھتے ہیں، اللہ کی خشیت رکھتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے مغفرت بھی ہے، ان کے لیے بڑے بڑے اجر بھی ہیں۔ غیب کو لے کر کے اللہ نے قرآن مجید میں مسلمانوں کی دو صفتیں بیان کی ہیں، ایک ہے ایمان بالغیب اور دوسرا خشیت الرحمن بالغیب۔ ایک ہے کہ آپ غیب پر ایمان رکھیں، اللہ بھی غیب ہے، ہماری نگاہوں ہماری نظروں سے اوجھل ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پچھلے زمانے سے متعلق، قیامت سے متعلق، جنت و جہنم سے متعلق جتنی باتیں بیان کی ہیں وہ تمام کی تمام غیب ہیں، ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، ان تمام پر ہمارا ایمان ہے۔ ایمان بالغیب کا اللہ نے تذکرہ کیا تو وہیں پر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خشیت اللہ بالغیب، خشیت الرحمن بالغیب، یعنی غیب میں اللہ سے ڈرنا، غیب میں اللہ سے ڈرنا، اکیلے میں اللہ سے ڈرنا، کسی کی غیر موجودگی میں اللہ کی خشیت اپنے اندر پیدا کرنا، اس کا بھی اللہ نے قرآن مجید میں خوب تذکرہ کیا ہے، بہت سی آیتیں ملتی ہیں۔ معزز حاضرین، یہ ایمان بالغیب اور الخشیت بالغیب، غیب پر ایمان لانا اور غیب میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، یہ وہ دو چیزیں ہیں جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک انسان کی زندگی کو سدھار دیتا ہے، انسان کی زندگی کو ہدایت پہ لگا دیتا ہے۔ جس کو آخرت پر ایمان ہو، اللہ پر ایمان ہو، جنت پر ایمان ہو، جہنم پر ایمان ہو، اللہ کے سامنے ٹھہر کر حساب و کتاب پر ایمان ہو، یہ سب غیب پر ایمان ہے، تو یہ ایمان اس کو نیکیوں کی طرف بلائے گا، بھلائیوں کی دعوت دے گا، خیر کے کاموں کی طرف ابھارے گا۔ اور وہی خشیہ بالغیب، غیب میں اللہ سے ڈرنا، یہ اسے گناہوں سے روکے گا، نافرمانیوں سے روکے گا، اللہ کو ناراض کرنے والے کاموں سے روکے گا۔ تو ایک طرف ایمان بالغیب بندے کو نیکیوں میں آگے بڑھاتا ہے، تو دوسری طرف اللہ کا غیب میں ڈر نیکیوں سے، برائیوں سے انسان کو روکتے جاتا ہے، غلط کاموں سے انسان کو منع کرتے جاتا ہے۔ اور ایک مسلمان جس کو اللہ کا غیب میں خوف بہت ہو، خشیت بہت ہو، اکیلے میں بھی اللہ سے برابر ڈرتا ہو، تو وہ نیکیوں سے، برائیوں سے اپنے آپ کو بڑا محفوظ رکھتا ہے۔ ایمان بالغیب اور خشیت الرحمن بالغیب، ان دونوں کے ذریعے اللہ نے ایک مسلمان کی زندگی کو سدھارنے، سوارنے، نیکیوں کے کرنے، برائیوں سے بچنے کے پورے جتن کر دیے۔ اور معزز حاضرین، الخشیت بالغیب، کہ غیب میں آپ اللہ سے ڈریں، غیب میں آپ اللہ سے ڈریں، یہ ایک قلبی عبادت ہے، دلی عبادت ہے، بلکہ آپ اس کو دیکھیں تو ایمان کا بڑا اونچا درجہ ہے۔ حدیث جبریل میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جن تین چیزوں کا تذکرہ کیا، اسلام، ایمان، احسان، احسان کہتے کس کو ہیں؟ کہ آپ عبادتیں ایسے کریں جیسے آپ اللہ کو حقیقت میں دیکھ رہے ہوں،
گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہوں، ایسے آپ عبادت کریں. اور اگر یہ ہو کہ آپ کے دل میں وہ کیفیت پیدا نہ ہو تو کم از کم یہ کیفیت تو ضرور پیدا ہو سکتی ہے، ممکن ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے. تو معزز حاضرین، الایمان بالغیب، الخشیت بالغیب، غیب پر ایمان اور غیب میں اللہ سے ڈرنا، اکیلے میں اللہ سے ڈرنا، اس کا تعلق اسلام کے سب سے اونچے درجے احسان سے ہے. احسان کہتے اسی کو ہیں کہ آپ اپنی زندگی، زندگی کی عبادتوں کو، زندگی کی اطاعتوں کو اس انداز سے گزاریں کہ گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، آپ کے ہر عمل کو اللہ گویا دیکھ رہا ہے. یہ کیفیت آپ کے دل میں ہونے چاہیے کہ آپ کے سامنے گویا اللہ تعالیٰ ہیں. یہ احسان کا سب سے اونچا درجہ ہے، اور احسان کا اس سے نچلا درجہ یہ ہے کہ اگر وہ کیفیت آپ محسوس نہ کریں تو کم از کم الایمان بالغیب تو مکمل ہو، الخشیت بالغیب تو مکمل ہو، غیب میں اللہ سے ضرور ڈرے آپ کہ اللہ کی نظر تو مجھ پر ہے، وہ تو مجھے دیکھ رہا ہے، حساب و کتاب مجھے دینا پڑے گا، وہ مجھے سوال کرے گا، اس سے میں چھپ نہیں سکتا، اس سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا، اس کے ہاں ہیلے بہانے کام کر نہیں سکیں گے. یہ احساس دل میں پیدا ہو جائے تو یہ الخشیت بالغیب ہے جو کہ احسان کا درجہ ہے. تو معزز حاضرین، یہ دلوں میں ہوتا ہے، انسان کے دل و دماغ میں رچنے بسنے والی چیز ہے. اللہ کا خوف دل میں بس جائے، اللہ کا ڈر دل میں بیٹھ جائے، ایسے کہ آپ اکیلے میں بھی ہوں آپ محسوس کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے. آپ کچھ کہنا چاہیں، کچھ کرنا چاہیں، آپ محسوس کریں کہ اللہ کی نظر مجھ پہ ہے، اللہ مجھے سنے گا، اللہ مجھے دیکھے گا، اللہ مجھے پوچھے گا. یہ الخشیت بالغیب کہ غیب میں اللہ سے ڈرنا، یہ دلی عبادت، یہ ایمان کے اونچے درجات میں سے ایک درجہ ہے جو ایک مسلمان کے لیے بڑا ضروری ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے اپنے دل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا التقوی ہاہنا، التقوی ہاہنا، کہ تقوی یہاں پہ ہوتا ہے، تقوی یہاں پہ ہوتا ہے. اور تقوی، خشیت تقوی ہی میں داخل ہے. خشیت بالغیب، خوف بالغیب، اللہ کا غیب میں ڈر، یہ تقوی میں داخل ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے غیب میں ڈریں. معزز حاضرین، یہ صفت اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو اس کی بڑی خوبیاں ہیں، اس کی بڑی خوبیاں ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کی بڑی تعریف کی ہے، جیسے جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی، ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرة واجر کبیر، جو غیب میں اللہ تعالی سے ڈرتے ہیں اللہ نے ان کے لیے مغفرت کے وعدے کیے، اللہ نے ان کے لیے اجر کبیر کے وعدے کیے ہیں. وہ لوگ جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، جو غیب میں اللہ سے نہیں ڈرتے، جو لوگوں کے سامنے بڑے متقی اور پرہیزگار تو بن جاتے ہیں، جن کی تنہائیاں گناہوں سے بھری ہیں، جو اپنی ذات کے لیے گناہ اور ظلم کو برداشت کر لیتے ہیں، جو اپنے فائدے کے لیے نافرمانیوں کے کام کر لیتے ہیں، دوسروں کو نصیحتیں بڑے کرتے ہوں گے، دوسروں کو باتیں بڑی بھلی بتاتے ہوں گے، لیکن ان کے اپنے دل میں، ان کی اپنی زندگی کو لے کر کے، ان کی اپنی تنہائیوں میں اللہ کا ڈر نہ ہو تو یہ لوگ حقیقت میں مغفرت کے، حقیقت میں اجر کبیر کے حقدار نہیں ہیں. معزز حاضرین، تنگیوں میں، تنہائیوں میں، مشکلوں میں، آفتوں میں انسان اللہ کا ڈر اپنے دل سے نہ چھوڑے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں. جب وہ تنہائیوں میں اللہ سے ڈرنے والا ہو، اکیلے میں اللہ سے ڈرنے والا ہو، اللہ تعالیٰ اس کی تنہائیوں میں، اس کی مصیبتوں میں، اس کی آفتوں میں اس کے ساتھ ہوتے ہیں. بڑی مثالیں اس کی ہمیں ملیں گی، اس کی بڑی مثالیں ہمیں ملتی ہیں.
اصحاب غار کی مثال آپ لوگوں نے بہت مرتبہ سنی ہوگی کہ بنی اسرائیل کا واقعہ ہے، تین لوگ سفر پہ نکلے، بارش زور سے ہوئی، کسی غار میں پناہ لے لی، ہوا یہ کہ بارش تیز چل رہی تھی، ہوائیں چل رہی تھیں، کوئی چٹان لڑھک کر کے آئی، آ کر کے غار کے دہانے پہ بیٹھ گئی، غار کا دہانہ بند ہو گیا، ان کے باہر نکلنے کا راستہ بند ہو گیا۔ اب سب نے اپنی اپنی دعائیں کی، ان میں سے ایک بندے نے یہ دعا کی تھی کہ اے اللہ میری ایک رشتہ دار بہن تھی جسے بہت میں چاہتا تھا، اور میں چاہتا تھا کہ اس سے اپنا تعلق قائم کروں، اس کو میں استعمال کروں، ایک مرتبہ حرام راستہ آ گیا، وہ مجبور ہو کر میرے پاس آ گئی، اب وہ میرے سامنے تھی، میں اس کو جیسے چاہے استعمال کر سکتا تھا۔ اس نے یہ کہا کہ اتق اللہ ولا تفض الخاتم الا بحق، کہ اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، حلال طریقے سے میرا استعمال کرو۔ اتق اللہ کہنا تھا، اللہ سے ڈرو کہنا تھا، اس نے اس کو چھوڑ دیا، اپنے آپ کو ہٹا لیا۔ ایک گناہ بالکل میسر ہے، بالکل سامنے ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اسے حق مل چکا ہے، وہ حق دے چکی ہے، لیکن خوف، خشیہ بالغیب، اللہ کا غیب میں ڈر، اللہ کا غیب میں ڈر ایسا تھا کہ جب اس نے چھوڑ دیا، وہ گناہ سے اپنے آپ کو ہٹا لیا، اللہ تعالیٰ نے راستہ کھولا اور تینوں اپنی جان بچا کر کے بڑی آسانی سے نکل آئے۔ معزز حاضرین، الخشیہ بالغیب بھی بہت بڑی چیز ہے، غیب میں اللہ سے ڈرنا ایک بہت بڑی فضیلت ہے، یہ ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی۔ وہ جو اس کے پیچھے محنت کرے، سچائی سے کوشش کرے، اپنے آپ کو اس کی مشق کرائے، اللہ سے ڈرنے کی بار بار کوشش کرتا رہے، جب جب موقع ملے گناہ کا اللہ کی خاطر گناہ کو ترک کر دے، ایسے ہی لوگ حقیقت میں اللہ کا ڈر اپنے دلوں میں پیدا کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ نہیں جو لوگوں کے سامنے تو متقی پرہیزگار بن کے دکھائیں، اپنی خلوتوں میں، اپنی تنہائیوں میں منمانیاں کرنے لگے، اللہ کو ناراض کرنے لگے۔ معزز حاضرین، الخشیہ بالغیب، غیب میں اللہ سے ڈر، اس کی ایک اور مثال اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نوجوان ہیں، سب سے زیادہ خوبصورت ہیں، ان کے اپنے مالک کی بیوی ان پر فریفتہ ہے، وہ چاہتی ہے کہ ان سے اپنا تعلق قائم کرے، پورے جتن کرتی ہے، پورے اہتمام کرتی ہے، کامیاب نہیں ہوتی، زبردستی کرنے لگتی ہے، زبردستی کر کے دروازے بند کر دے، اپنی طرف دعوت دے، گناہ کی دعوت دے۔ اس وقت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو غیب میں اللہ کا ڈر تھا، قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مثوائی انہ لا یفلح الظالمون، کہ اللہ تعالی کی پناہ، میرا رب ہے جس نے مجھے بہتر ٹھکانہ دیا، اب میں ظلم کروں، نافرمانی کروں، غلط کام کروں تو کبھی کامیاب نہیں ہوگا، نافرمان ظالم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اللہ کا ڈر تھا، انہوں نے اپنے آپ کو اس عورت سے بچا لیا، اللہ تعالیٰ نے وہاں سے ان کو تخت تک پہنچا دیا، بادشاہت تک پہنچا دیا۔ الخشیہ بالغیب اگر بندہ کوئی کر لے اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں، اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں اس کا کوئی نہ کوئی بہترین سے بہترین صلہ ضرور عطا کر دیتے ہیں۔ من ترک شیئا للہ عوضہ اللہ خیرا منہ، جو اللہ کے لیے کچھ چھوڑ دے تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر اسے ضرور عطا کرتے ہیں، اس سے بہتر اسے ضرور دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور مثال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خوف بالغیب، الخشیہ بالغیب کی پیش کی ہے کہ قیامت کا دن ہوگا، ہر کوئی پریشان ہوں گے، سورج بالکل سر کے قریب پہنچ چکا ہوگا، ہر کوئی پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، نبیوں کے پاس گھوم رہے ہوں گے، پریشان حال ہوں گے، ایسے حالت میں اللہ تعالیٰ سات قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ اس میں سے ایک وہ شخص بھی ہے کہ جس کو خوبصورت عورت، پیسے والی عورت، خاندانی عورت، بڑی عورت، بڑی خوبصورت ہو، اچھے حسب و نسب والی ہو، گناہ کی دعوت دے، اس کے ساتھ ہم بستری کی دعوت دے، اور یہ کہتے ہوئے کہ انی اخاف اللہ،
کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اللہ سے ڈرنے والا ہوں، گناہ میسر ہے، جس کے ساتھ گناہ کرنا ہے وہ گناہ پر آمادہ ہو چکی ہے، وہی گناہ کی دعوت دے رہی ہے، وہی تیار ہے، سب کچھ میسر ہے، اس کے باوجود انی اخاف اللہ، مجھے خوف ہے اللہ کا، میں غیب میں اللہ سے ڈرتا ہوں، مجھے اللہ کا ڈر لگا ہے، یہ کہتے ہوئے ہٹ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو عرش کے سائے میں جگہ دیں گے۔ یہ خشیہ بالغیب کی مثالیں ہیں، الخشیہ تو بالغیب کی مثالیں ہیں۔ یہ خوف ہمارے اندر پیدا ہونا چاہیے، یہ خوف ہمارے دلوں میں پیدا ہونا چاہیے، اس خوف کو ہمارے دلوں میں جگہ پانی چاہیے، جہاں پر کوئی پوچھنے والا نہ ہو وہاں پر اللہ کی پوچھ سے ڈرے، جہاں پر کوئی دیکھنے والا نہ ہو وہاں پر اللہ کی نظر سے بچیں، جہاں پر کوئی سننے والا نہ ہو وہاں پر اللہ کے سننے سے بچیں، اپنے آپ کو بچائیں۔ یہ حقیقت میں الخشیہ تو بالغیب ہے۔ معزز حاضرین، ہم اپنی اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، اپنی زندگیوں کا، اپنی خلوتوں کا، تنہائیوں کا محاسبہ کریں، اپنے فائدے نقصان پر نظر دوڑائیں کہ کتنے مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم اپنے فائدے کی خاطر اللہ کی شریعتوں کی نعوذ باللہ دھجیاں اڑا دیتے ہیں، سنتوں کا کوئی مقام و مرتبہ نہیں رکھتے، غرض یہ ہوتی ہے کہ ہمارا اپنا فائدہ ہو جائے، ہمارا اپنا نقصان نہ ہو، یا اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کے احکام کی کوئی پرواہ نہیں کرتے، اللہ کی نظر، اللہ کا سننا، اللہ کا دیکھنا، اللہ کا سوال و جواب، یہ ہمارے ذہنوں میں باقی نہیں رہتا۔ یہ اسی وقت ہوتا جب انسان کے دل میں خشیت الرحمن بالغیب ہو، غیب میں اللہ تعالیٰ سے ڈرے، تنہائیوں میں اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ آپ کو آزمائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیء من الصید تنالہ ایدیکم ورماحکم لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب۔ اے ایمان والو، دیکھو، جان لو، اچھے سے سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ تم کو کچھ شکار سے آزمائے گا۔ لیبلونکم اللہ بشیء من الصید، یہ پچھلا واقعہ ہے، بنو اسرائیل کا واقعہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو شکار سے روک رکھا تھا، مچھلیوں کے شکار سے روک رکھا تھا، تو وہ شکار پھر بھی کیا کرتے تھے، تو اللہ نے روکا کیوں تھا؟ لیعلم اللہ من یخافہ بالغیب، شکار ایسا کہ اپنے ہاتھ میں ہے، مارو تو آسانی سے مل جائے، لیکن اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم میں کون ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے، تم میں کون ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ تو یہ اللہ کی سنت ہے، یہ اللہ کی سنت ہے کہ ہر انسان کی زندگی میں، ہر مسلمان کی زندگی میں ایک نہیں، دو نہیں، کئی مرتبہ ایسے موقع آئیں گے، کئی مرتبہ ایسا موقع آئے گا کہ گناہ بڑی آسانی سے کر سکے، نافرمانی بڑی آسانی سے کر سکے، اللہ کی مرضی کے خلاف بڑی آسانی سے جا سکے، حرام طریقوں سے اپنا فائدہ وہ کر سکے۔ غرض یہ کہ کئی موقع ایسے اس کی زندگی میں بار بار آئیں گے، بار بار آتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ جانچنا چاہتا ہے، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ خوف بالغیب کس کے پاس ہے، غیب میں اللہ سے ڈرنے والا کون ہے، حقیقت میں اللہ کا تقویٰ کس کے دل میں ہے، حقیقت میں اللہ کا ڈر کس نے اپنے دل میں پالے رکھا ہے، یہ اللہ جاننا چاہتا ہے۔ اللہ جانتا ہے، اللہ کو سب پتا ہے، اللہ کو شروع سے سب چیزیں پتا ہے، اللہ نے سب جان لیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ دلیلوں سے ثابت کرنا چاہتا ہے کہ تم اللہ سے ڈرنے والے تھے، تم اللہ سے ڈرنے والے نہیں تھے۔ معزز حاضرین، الخشیہ بالغیب اپنے دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ نے خشیہ بالغیب، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، ان کی بڑی صفتیں، بڑے انعامات ان کے حق میں ذکر کیے ہیں۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، اللہ نے جنت بڑی قریب کر دی ہے متقیوں کے لیے، متقیوں کے لیے اللہ نے جنت بڑی قریب کر دی ہے۔ کچھ صفات بیان کی، پھر اس کے بعد کہا مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ، جنت کس کو ملے گی؟ جو غیب میں اللہ سے ڈریں، جو غیب میں اللہ سے ڈریں۔ وجاء بقلب منیب، ڈرنے والا دل،
اللہ کی طرف لوٹنے والا دل لے کر کے اللہ کے پاس پہنچیں تو ایسوں کے لیے اللہ نے جنتیں رکھی ہیں۔ تم عزیز حاضرین اللہ سے غیب میں ڈرنے کی کوشش کریں، لوگوں کے سامنے دکھاوے کے لیے بندہ کئی مرتبہ کئی کام کر لیتا ہے، ہو سکتا وہاں پر اس کے دل میں اخلاص ہو، ہو سکتا وہ اللہ کے لیے کرے، لیکن وہاں پر ریاکاری کے بھی امکان ہوتے ہیں، دکھاوے کے بھی امکان ہوتے ہیں، اپنے نام کمانے کے بھی امکانات ہوتے ہیں۔ تو ان تمام سے ہٹتے ہوئے غیب میں، اکیلے میں، اپنے گھر پہ رہتے ہوئے، تنہائیوں میں رہتے ہوئے، اپنا حق رکھتے ہوئے، ایسے حالات میں اللہ سے ڈرتے ہوئے شریعت کے پابند بنے رہنا، یہ حقیقت میں امتحان ہے، یہ خشیت الرحمن بالغیب ہے، یہ اللہ تعالی ہم سے چاہتا ہے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حقیقی معنوں میں غیب میں اللہ تعالی سے ڈرنے، اپنی تنہائیوں کی حفاظت کرنے اور اپنے حقوق کو حلال کے دائرے میں باقی رکھنے، حرام سے بچانے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے صحابہ کو لے کر کے، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم۔ اللہ تعالیٰ ان مؤمنوں سے راضی ہو گیا جو حدیبیہ کے موقع پر درخت کے نیچے اللہ کے نبی کے ہاتھوں اپنی جان کی قربانی کی بیعت کر رہے تھے۔ اللہ نے ان کے دلوں کو پہچان لیا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے۔ معزز حاضرین، جیسا اللہ کے نبی نے کہا کہ ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم، کہ اللہ نہ تمہاری شکلیں دیکھتا ہے نہ تمہارے بدن کو اللہ دیکھتا ہے، ولیکن ينظر الى قلوبكم، لیکن اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو جب پتہ چل جائے، اللہ تعالیٰ جب دیکھ لے کہ دلوں میں اللہ کا ڈر ہے، دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کا انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے راضی ہو جاتے ہیں، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتے ہیں جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ سے دلوں میں اپنا اللہ تعالیٰ کا ڈر رکھتے ہیں۔ معزز حاضرین، دلوں میں اللہ کا ڈر، غیب میں اللہ کا ڈر، اس کا معنی یہ بھی آتا ہے کہ آپ اپنے دل کو ایسے کاموں سے، ایسی سوچ سے، ایسی فکر سے پاک رکھیں جو اللہ کو ناپسند ہے اور جس کو لوگ دیکھ نہیں سکتے۔ کئی ایسے کام ہیں جو دلوں میں، ذہنوں میں، دماغوں میں ہوتے ہیں، جن سے پاک رکھنا اپنے آپ کو، اپنے دل کو، اپنے دماغ کو، یہ دلوں کی صفائی ہے اور دلوں میں اللہ کا ڈر رہنے کی نشانی ہے۔ کچھ مثالیں میں دوں۔ معزز حاضرین، سب سے بڑی چیز اپنے دل کو اللہ کے شرک سے پاک رکھنا، اپنے دل میں اللہ کے تعلق سے کوئی شرک نہ ہو، کوئی شک نہ ہو، کوئی بے اطمینانی نہ ہو، پورا یقین اللہ تعالیٰ پر ہو، یہ پاک دل ہے، صاف دل ہے، شرک سے پاک ہونا چاہیے۔ اور دلوں کے شرک کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، سوائے اللہ کے کوئی جان نہیں سکتا، اور جہاں پر شرک ہو وہاں اللہ کا ڈر بیٹھ نہیں سکتا۔ اور معزز حاضرین، دلوں کے وہ اور کام جس کو کوئی دیکھتا نہیں ہے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ دل میں تکبر ہو، غرور ہو، خود پسندی ہو، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھتے ہوں، کسی کے خلاف حسد ہو، کسی کے خلاف حسد ہو، بغض ہو، یا پھر ریاکاری ہو، دکھاوا ہو، نام کمانے کا جذبہ ہو، یہ وہ چیزیں ہیں جو انسانوں کو دکھائی نہیں دیتی، دلوں کے اندر ہوتی ہیں۔ تو ایسے کاموں سے اپنے آپ کو بچانا، یہ رحمان سے غیب میں ڈرنے میں داخل ہے۔ اگر آپ کو حقیقت میں اللہ سے ڈر ہے تو آپ کا دل تکبر سے پاک ہوگا،
حقیقت میں آپ کے دل میں اللہ کا تقویٰ غیب سے ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو ریاکاریوں سے، حسد سے، دشمنیوں سے، بغض سے، اپنے آپ کی خود پسندی سے، اپنے آپ کو بہت اونچا سمجھنے سے، ان تمام سے اللہ تعالیٰ آپ کو پاک رکھے گا، آپ کے دلوں میں چیزیں نہیں ہوں گی. اور اگر یہ چیزیں دلوں میں پائی جاتی ہیں تو یاد رکھیں دلوں میں اللہ کا خوف ابھی جگہ نہیں بنایا ہے. غیب میں اللہ کا ڈر اپنی جگہ بھی مکمل نہیں بنایا ہے، جس کی وجہ سے کبھی دلوں میں تکبر آ جاتا ہے، کبھی غرور آ جاتا ہے، کبھی دکھاوا آ جاتا ہے، کبھی حسد آ جاتا ہے، کبھی دشمنی آ جاتی ہے، کبھی ریاکاری آ جاتی ہے. ان تمام سے بچانا اس بات کی نشانی ہے کہ آپ اپنے ایمان میں سچے ہیں. ان تمام سے اپنے آپ کو بچانا اس بات کی نشانی ہے کہ آپ غیب میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں، تنہائیوں میں بھی اللہ تعالیٰ کی شریعت کا خیال رکھنے والے ہیں. تو معزز حاضرین، اس کا آپ خاص طور پہ خیال رکھیں، اور اس میں یہ بات بھی آپ داخل سمجھیں کہ بعض مرتبہ لوگوں سے ڈر کے، اللہ کے ڈر سے ہٹتے ہوئے، اللہ کے ڈر سے زیادہ لوگوں کے ڈر کو غالب کرتے ہوئے حق بات سے خاموش رہ جائیں، حق بات کو چھپا کے بیٹھ جائیں، یہ بھی ایک ایسا ڈر ہے جو آپ کے دلوں میں اللہ کے خوف سے کہیں زیادہ جگہ بنا چکا ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَإِيَّا فَتَّقُونَ، ڈرنا ہے تو مجھ سے ڈرو، ڈرنا ہے تو مجھ سے ڈرو. تو معزز حاضرین، ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا کہ اِيَّا كُنْتُ أَحَقُّ أَن تَخْشَى، اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ میں زیادہ حق رکھتا تھا کہ تم مجھ سے ڈرتے. تو جہاں پر آپ کو حق کہنا ہو، سچی بات کہنی ہو، کوئی بھلی بات بتانی ہو، کسی کے ڈر سے آپ خاموش رہ جائیں، اللہ کا ڈر آپ کے دل میں نہ ہو، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے. بلکہ ظلم تو اس وقت اور بڑھ جاتا ہے کہ حق رکھتے ہوئے آپ غلط بات کا ساتھ دیں، غلط تائید کریں، آگے بڑھ کر کے گناہ کی تائید کریں، گناہ میں اپنی مدد کریں، گناہ کی مدد میں اپنی زبان کھولیں. معاملہ اور سنگین ہے، معاملہ اور سنگین ہو جاتا ہے. یہ تمام کی تمام چیزیں اس بات کی دلیل ہیں کہ آپ کے دل میں حقیقی معنوں میں جیسے اللہ کا ڈر ہونا چاہیے، ویسے اللہ کا ڈر آپ کے دلوں میں نہیں ہے. معزز حاضرین، دلوں میں اللہ کی خشیت، دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی کوشش کریں. اور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ غیب سے ڈرنے والوں کو بڑا چاہتا ہے. اللہ نے ان کے لیے جنتیں رکھی ہیں، اور ان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہی حقیقت میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا بھی یہ رہی ہے، اللہم واسألک خشیتک فی الغیب والشہادہ، کہ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے اس بات کا سوال کرتا ہوں کہ تو اپنی خشیت مجھ پر طاری کر دے، اپنا خوف مجھ پر طاری کر دے. دونوں حالتوں میں، چاہے میں لوگوں کے سامنے رہوں چاہے میں اکیلے میں رہوں، دونوں حالتوں میں تیرا خوف مجھ پر غالب رہے. اے اللہ تعالیٰ مجھے اس کی توفیق دے دے، تیری خشیت میرے دل میں ڈال دے. اور معزز حاضرین، اللہ نے ان لوگوں کی قرآن میں مذمت کی ہے جو لوگ لوگوں سے ڈرتے اللہ سے نہیں ڈرتے، لوگوں سے چھپتے ہیں اللہ سے نہیں چھپتے. یستخفون من الناس ولا یستخفون من اللہ وہو معہم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول. اللہ تعالیٰ نے ان کا عیب بیان کرتے ہوئے، ان کی برائی بیان کرتے ہوئے، ان کی مذمت بیان کرتے ہوئے کہا کہ دیکھو یہ لوگ لوگوں سے ڈر رہے ہیں، اللہ سے چھپ نہیں رہے ہیں، لوگوں سے چھپ رہے ہیں، لوگوں سے چھپ کے کوئی کام کرتے ہیں، روم میں بند ہو کے کام کرتے ہیں، لوگوں سے چھپ کے کوئی حرکت کرتے ہیں، چھپ چھپا کے جا کر کے اجنبی جگہ پر کوئی کام کر کے آتے ہیں، گناہ کے کام کرتے ہیں. بچتے کس سے ہیں؟ ڈرتے کس سے ہیں؟ چھپاتے اپنے آپ کو کس سے؟ لوگوں سے. جبکہ اللہ تعالیٰ جو ان کے ساتھ ہے اس سے نہیں ڈرتے، اس سے نہیں چھپتے، اس سے نہیں بچتے. اللہ نے ان کی مذمت بیان کی ہے. تو ہر وہ شخص جو اکیلے میں گناہ کرے، کسی انسان کی، اپنے والد کی، اپنی والدہ کی، اپنے بیوی کی، اپنے شوہر کی، اپنے بچے کی، اپنے ساتھی کی نظر پڑنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، اسے اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ اللہ اس کے ساتھ ہے، اللہ اس کے ساتھ ہے. اذ یبیتون ما لا یرضا من القول، ایسی باتیں وہ کہہ رہا ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے، ایسے کام وہ کر رہا ہے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. معزز حاضرین، چھپنا، بچنا، ڈرنا ہو تو اللہ سے ڈریں، اللہ سے بچیں، اللہ سے چھپیں. معزز حاضرین، آخر میں یہی بات میں کہوں گا
کہ آپ کوشش اس بات کی کریں کہ دلوں میں اللہ کا خوف پیدا ہو، دکھاوے کا خوف نہ ہو، ریاکاری کا خوف نہ ہو، خشیت الرحمن بالغیب، غیب میں اللہ سے ڈرنے والے بنے، اکیلے میں اللہ سے ڈرنے والے بنے، تنہائیوں میں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بنے، تو ایسی خشیت، ایسا خوف آپ کو اللہ کے ہاں جنتوں کا حقدار بنا دیتا ہے، اللہ کے ہاں اللہ کی رضا مندیوں کا حقدار بنا دیتا ہے. اور وہ خوف جو دکھاوے کا خوف ہو، دنیا میں کوئی فائدہ پہنچا دے تو پہنچا دے، آخرت میں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا. تو معزز حاضرین، غیب پر ایمان اور غیب میں اللہ سے ڈرنا، یہ دو بنیادی ایسی باتیں ہیں جو انسان کی زندگی کو سدھار دیتی ہیں، صحیح راستے پہ لگا دیتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں غیب پر مکمل ایمان رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ غیب میں اللہ سے ہمیں ڈرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمارے دلوں میں خشیت تقوی للہیت پیدا کرائے. اللہ تعالیٰ ہمیں نفسانی خواہشات کی پیروی کر کے اللہ کے خلاف جانے، یا پھر شبہات میں جا کر کے اللہ تعالیٰ کی خلاف ورزی کرنے سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے حقیقی معنوں میں اللہ پر ایمان رکھنے والا، اللہ سے ڈرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أصلح لنا الدين الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.